औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शरतों से बचाए, सुख सुकून वाली और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह जी जिन्होंने कहा कि आप मेकअप के बगैर अच्छी लगती, बहुत शुक्रिया। वो मैं शादी पे गई हुई थी ना, तो फिर शादी पे तो बिल्कुल ही बंदा ऐसे नहीं ना जाता, अगला क्या है गमा दी मारी हुई माँ ये थे की लेना ये बहुत शुक्रिया जी। तो बाद में करूँगी। हुमैरा ने आज एक थंबनेल लगाया हुआ था, बच्चा अडॉप्ट कर लिया। मैंने कहा लो भाई ये अच्छी बात है, अगर बच्चा अडॉप्ट कर रही है तो। फिर कमेंट आया था ऐसे झूठ बोलती, अगर इसने अडॉप्ट करना होता तो ये जब आसिया के घर बेटी पैदा हुई थी तो उस वक्त ही ले लेती, इतना बड़ा ही बच्चा इसने क्या लेना। और देखे ना आबदा ने लेनी थी ना बेटी, हालांकि उसके 3 बच्चे थे, इसके पास तो चलो अल्लाह ताला माफ़ करे नहीं है बच्चा। अल्लाह ताला दे सब औलादों को साहिब औलाद करे, पंजतन पाक के सदके, हज़रत अली असगर नन्हे मासूम के सदके अल्लाह पाक सब बे औलादों की झोलियाँ हरी भरी करे। मेरे बेटे को और जितने बे औलाद है सबको ज़िंदगी वाली औलादें दे, माओं को अल्लाह ताला दुख ना दिखाए औलाद का। तो ये है कि आबदा के माशाल्लाह से 3 बेटे थे और उसने ज़रूरत थी, उसकी ख्वाहिश थी और उसने अपने देवर से बेटी ले ली। फिर मैंने पूरी वीडियो देखी जिसमें फिर वो एंड पे बता रही है कि जो हिबा है ना, हिबा को मैंने गोद ले लिया और हिबा जो है ना, हिबा को मैंने लेके जाना है और पेपर हो, मैं उसका जो पूरा साल नहीं ख़राब करना चाहती कि अभी इम्तिहान दे ले फिर उसके बाद मैं लेके जाऊंगी। 1 महीना रखूंगी, अगर मेरे पास रह लेगी तो ठीक है, नहीं रहेगी तो फिर मैं वापस ले आऊँगी। साथ कह रही है कि हिबा भी मेरी कोड़ी है तो उदा मामू भी कोड़ा है, तो मैं पता नहीं हुण गुजारा करनगे कि नहीं, तो फिर साथ में तुझे कमरा दूंगी, तुझे हर चीज़ लेके दूंगी, पढ़ाऊंगी, कपड़े हर चीज़ का कह रही है। तो वो तो बड़ी खुश है बच्ची, ज़ाहिर है एक बच्चे को जो भी है अच्छा रहन सहन खाना पीना हर चीज़ मिलेगी तो मेरे ख्याल में तो, और फुफ्फो वो भी फुफ्फो प्यार करने वाली, तो मुझे नहीं लगता उस बच्ची का दिल नहीं लगेगा। मैंने कहा अच्छा हो सकता है कोई छोटा ही बच्चा लेने लगी हो, लेकिन नहीं, वो तो हिबा की जब बात आई तो मैंने कहा नहीं ऐसे ही है। साथ ही कहते हैं झूठ नहीं बोल रही, सच्ची में बच्चा ना अडॉप्ट कर रही है। मैं क्या है तो मेरा अगर कोई छोटा बच्चा होता तो हम मान भी लेते कि तुम अडॉप्ट कर रही हो, ये छोटा बच्चा तो है क्यों नहीं, ये बड़ा ही बच्चा है। तो ये तो मुझे ऐसे दाल में कुछ काला क्या, दाल ही पूरी काली लग रही है। तो उधर आई हुई है आबदा माशाल्लाह से, वाकई उसकी बेटी का ना पता नहीं चलता। मैंने ना उसके बेटे को देखा तो मैंने कहा ये तो आबदा का बच्चा है। फिर जहाँ वो इस घर से दूसरे घर जा रहा है ना, तो फिर मेरा भी साथ है, तो आगे जाके मेरा ने बच्ची का हाथ दिखाया और इसने कहा ये हमारी जी नन्ही परी। तो मैंने इसके भाई से कहा कि मुझे दे दो, तो उसने कहा हाँ मैं ना फ़ोन पे तुझे दिखाया करूँगा, देनी नहीं है। तो ज़ाहिर है जी उन्होंने एक जो मतलब कि कमी होती है, भाई हो तो बहन की कमी, बहनें हो तो भाइयों की कमी, तो वो भला देते हैं। और फिर हैं भी छोटे छोटे बच्चे, तो वाकई उस बच्ची का ना घर में पता नहीं चलता। पहले भी आके रह के गई है ना, उसका नाम क्या है आबदा, तो उसकी और वैसे भी कहते हैं जो बेटियां होती हैं ना वो बड़ी सुलझी हुई होती हैं, सीधी सादी शुरू से ही, मतलब वो बेचारी होती है ना, तो इतना तंग कोई नहीं करती। जो बच्चे होते हैं ना लड़के, ये तंग करते हैं, इनको पालना थोड़ा मुश्किल है। जो बेटियां हैं ना वो माशाल्लाह से आसानी से ही पल जाती हैं। अल्लाह ताला ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे बेटों को भी बेटियों को भी। तो मैंने कहा लो भाई खुदा पहाड़ निकला चूहा, मैंने तो समझा पता नहीं कोई उसने भी कोई छोटी बच्ची किसी की देखी है जो वो ले लेगी। तो फिर आज माशाल्लाह से जी बनाई है कड़ी उसने अपनी जो है आसिया ने, तो सबके लिए कड़ी पकौड़ा पकाया है। तो खाना सब आपको पता है ना, जिस तरह इधर बने तो फिर भी सारे इधर खाते हैं, अगर उधर बने उधर तो वैसे मुझे नहीं आजकल पता कि उधर खाना बन रहा तो ये आसिया लोग भी उधर जाके खाते होंगे। नहीं, इसने ही बनाया था उस दिन भी आलू और मूंगरे, तो बता रही थी सारे टब्बरा तो ख़त्म हो गया। सुबह भी कह रही थी सालन जड़ा से ख़त्म हो गया, तो फिर अब्बास के लिए जहाँ रोटी बना रही थी तो उसकी मियाँ ने कहा कि अंडे बना के उसको सालन, अंडों का सालन दे के तो रोटी दे दो। फिर कहीं चावल बचे पड़े थे तो वो उसने आके बैठ के तो आसिया के साथ खाए हैं, जहाँ वो बता रही है कि बच्चे ने खा के पतीली वेली कर देती है। तो मतलब मुझे नहीं पता, आप लोग प्लीज़ ज़रा बताइएगा कि जितनी छोटी पतीली में ये लोग कड़ी बनाते हैं ना, कि हमने कभी इतने छोटे बर्तन में कड़ी नहीं बनाई, क्योंकि जो बेसन है ना उसको भी पकते टाइम लगता है। हम तो मतलब जितनी ये कड़ी बनाते हैं ना, इतनी कड़ी हम लोग पतीले में बनाते हैं।
اور لسی تو ملے تو ٹھیک، لسی تو پھر ہوتی ہے نا، اس میں پانی بھی ڈالا جاتا ہے اور اس کو صحیح پکایا جاتا ہے، کچھ تقریباً 4 گھنٹے تو ہم لوگ اس کو ضرور پکاتے ہیں کہ اس کا بیسن کچا نہ رہے۔ میں نے ان کو ہمیشہ دیکھا چھوٹی سی پتیلی میں یہ کڑی بناتے ہیں، اور مطلب ان کے پورے جو فیملی کو پوری آتی ہے، تو میں نے کہا ان کا بیسن اتنی جلدی پک جاتا ہے؟ مطلب صرف انہوں نے وہ جو لسی آدھا ڈول تقریباً کلو، 2 کلو بڑی مشکل وہ لسی ہوگی 2 لیٹر، جس میں انہوں نے پکائی ہے، اور وہ اسی میں پھر بعد میں پکوڑے بنا کے ڈال دیے۔ تو میں نے کہا بھائی ان کی ویسے کڑی جلدی بن جاتی، ہم لوگ تو ہمارے ساگ اور کڑی دونوں بھی تقریباً پورا دن لیتی ہے۔ اب پتہ نہیں، آپ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا آپ کس طرح بناتے ہیں۔ کیا میں نے آپ کو صحیح کہا؟ کیونکہ ہماری ماؤں نے ہمیں بتایا کہ بیسن جلدی سے پکتا نہیں، اور اگر کچا بیسن آ جائے تو پیٹ میں درد ہوتی ہے، ایسی بات ہے نا، تو اتنا ٹائم لگ جاتا ہے۔ تو چلیں جی، ہو سکتا ہے ان کی جلدی بن جاتی ہو کڑی، اور ان کو پیور جو ملتی ہے لسی، اس کی تو مزے کی تو بنتی ہوگی نا، ظاہر ہے۔ پھر جہاں فیاض بھی ساتھ بیٹھ کے تو کھا رہا ہے کھانا، اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ بغیر پکوڑوں کے کھاتا ہے، اس نے پہلے پکوڑے کھا لیے تو بعد میں سادی کڑی لی، اور جوید کہتا ہے میں پکوڑوں کے بغیر کڑی کھاتا نہیں۔ تو بالکل جی، کڑی کھانے والی نہیں ہوتی پکوڑوں کے بغیر، پتہ نہیں کون کھاتے۔ ایک میری جاننے والی تھی، وہ کہہ رہی تھی ہم نا اینڈ پہ چھوٹے چھوٹے پیس بنا کے نا آلوؤں کے ڈال دیتے ہیں، اور ہم لوگ نا پکوڑے نہیں ڈالتے کہ پکوڑے جی بھیگ جاتے ہیں۔ میں نے کہا لوگوں کڑی میں جب پکوڑے ڈلتے ہیں پھر ہی مزہ آتا ہے نا کھانے کا، نہیں تو اکیلی کڑی کا کیا بندے نے کھانا ہے۔ اور کڑی مجھے پہلے دن سے زیادہ اگلے دن مزے کی لگتی ہے جب وہ ٹھنڈی ہوتی ہے۔ تو کڑی کا سن کے یقین کرے میرا بھی دل کر رہا ہے کڑی کھانے کو، کیونکہ ہمیں لسی نہیں ملتی۔ اس دن میں نے بنائی ہے نا 300 کی دہی منگوائی ہے، اور 150 کا آدھا کلو میں نے بیسن منگوایا، تو پھر کڑی بنائی، اور کڑی بنی تو بڑی مزے کی۔ تو جی ان کی پھپھو آئی، وہ بھی لے گئی، پھر ابیرہ کی ماما کے گھر بھی بھیجی، تمہارا ایک ہی ٹائم نکلا۔ میں نے کہا چل کوئی بات نہیں ہے، پھر کسی دن بنا لیں گے، جتنے لوگ کھائیں تو اتنا ہی اچھا ہوتا ہے جی، جس کے نصیب میں اللہ تعالیٰ نے لکھا تھا اس کو مل گیا۔ تو کیونکہ کڑی اور ساگ پہ نا بڑا ٹائم لگتا ہے، ہر بندہ آج کل میرا اتنا دل کر رہا نا ساگ، اور وہ بھی مجھے گاؤں کا ملے تو بندہ بنائے، تو گیس آ نہیں رہی، تو یقین کرے ہمت ہی نہیں کر رہے ہم لوگ پکانے کی کہ کیا کریں۔ اب 2-3 کہتے ہیں کلو جب گیس ڈلوائیں گے تو لگ پتہ جائے گا کہ کتنا ساگ مہنگا ہے نا بھائی، ساگ تو ملتا بھی نہیں۔ تو میں نے کہا یہ چلو بھی اچھی بات ہے، جہاں ایک گھر سردی ہے نا ایک گھر کھانا بنتا ہے، تو ماشاءاللہ سارا جو پورا ٹبر ہے وہاں روٹیاں بناتا ہے اور آرام سے بیٹھ کے کھا لیتا ہے، تو صحیح ہو گیا۔ کبھی اس کے گھر کبھی اس کے گھر، تو ابھی تک میں وہ شدہ رہنا، تو ابھی تو وہ بھی ان کے ساتھ ہی کھانا وغیرہ کھا رہا ہے نا، اس کا نام کیا ہے، عباس۔ تو جب وہ آئے گی تو پھر اپنا اپنا سسٹم ہر بندے کا ہو جائے گا۔ تو جی بتا دیا ہے حمیرہ نے کہ گھر کب تک بننا ہے، شاید وہ کہہ رہی ہے تیسرے مہینے میں گھر یہ بنائیں گے عید کے بعد، کیونکہ ابھی مٹیریل اکٹھا کر رہے ہوں گے۔ 18-19 کو ہے نا رمضان المبارک کا ماشاءاللہ سے روزہ پہلا ہمارا، اور یہی 18-19 کو عید ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ مارچ کے۔ تو یہ ہے کہ رمضان شریف میں تھوڑا ہم لوگ تو کام میں کہتے ہیں کہ رمضان شریف کے یا پہلے ہو جائے یا عید کے بعد ہو، کیونکہ رمضان المبارک میں تو اور ہی بڑی مصروفیت ہوتی ہے۔ روزہ مطلب کہ ایک آپ کی روٹین سے ہوتا ہے، سحری افطاری، پھر آپ نے اپنی تلاوت کرنی ہوتی ہے، ایکسٹرا آپ کی جو عبادت ہوتی ہے وہ آپ نے کرنی ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے میرے خیال میں ہر بندہ کہتا ہے کہ کام ہو جائے تو چلے جی۔ آج وہ بھی کہہ رہا تھا جاوید کہ انشاءاللہ تعالیٰ جب ساڈا گھر بن جائے گا نا، تو وہ بھی کہہ رہی انشاءاللہ۔ ظاہر ہے جی ہر بندے کا دل کرتا ہے کہ اچھا گھر بن جائے۔ جب میں کہتی ہوں چاہے بندہ ڈھانچہ ہی کھڑا کر لے، تو جیسے جیسے ہاتھوں میں پیسے آئے تو بندہ پلسٹر کرتا جائے، ایسی بات ہے نا، وہ گھر بنانا آسان ہو جاتا ہے۔ اور ماشاءاللہ سے ہماری آڈینس کو اتنا شوق ہوتا ہے نا دوسروں کے گھر دیکھنے کا۔ میں کہتی ہوں ان کا گھر ایسے ہی بن جانا، میں تو خود کہتی ہوں میں گھر شروع کروں اور میری آڈینس اتنا میرا چینل جو ہے نا اوپر لے جائے کہ میرا گھر بن جائے۔ آج کل میرے دل میں بس یہی آس لگ رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ بڑا گھر بن جائے، اور بڑا گھر، کیونکہ چھوٹا گھر شکر اللہ پاک الحمدللہ ہے تو اپنا، لیکن یہ ہے کہ تنگی ہوتی ہے۔ اگر آپ کو صحن مل جائے نا تو مطلب جس طرح ہم لوگ ترسے ہوئے ہیں صحن کو، اللہ تعالیٰ کو ان کو شکر ادا کرنا چاہیے جن کے اتنے بڑے گھر ہیں، چاہے گاؤں میں ہے چاہے شہروں میں ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کے نصیبوں میں کرے جی، ہمیں اپنی بارگاہ الہی سے عطا فرمائے، اور جن کے پاس نہیں ہے ان کو تو ضرور اللہ پاک گھر دینا۔ ہماری تو دعائیں آسیہ کے لیے بھی، اپنے لیے بھی،
آپ لوگوں کے بھی لیے بھی جہاں جہاں ہیں اللہ تعالیٰ سب کی کمیاں دور فرمائے اپنی مکمل ہستی کے صدقے. تو میں نے کہا چلے جی میں تھوڑا سا شیئر کروں کہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ حمیرہ نے بچہ اڈاپٹ کر لیا ہے. اور میرا ایک کمنٹ پڑھا, انہوں نے کہا کہ اگر ہبا کی بات ہے نا تو پھر انہوں نے بچہ اڈاپٹ نہیں کیا, اگر کوئی چھوٹا بچہ ہوتا تو پھر ہو سکتا تھا, ہے نا. ہاں جی. تو ظاہر ہے کیونکہ جو چھوٹا بچہ ہوتا ہے نا, جو مطلب جو بچہ کسی سے لیتے ہیں نا وہ پیدا ہوتے ہی لے لیتے ہیں کہ بچے کو عادت ہی ان کی پڑے, فیڈر پلائیں جو بھی کریں تو ان کو یہ ہوتا ہے کہ بچے کو ان کی عادت پڑے اور ان کو اپنے بچے کی عادت پڑ جائے. ایسی بات ہے بالکل. تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈھیر خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.